سمعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تھینکس ٹو آر فرینڈ فار جوائنگ مائی چینل جی میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے میرے تمام گیت پسند کی میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں آج کا فرمائشی گیت ہے جی چل اٹھ جا رے پنچھی بہت سے دوستوں نے فرمائش کی کہ مغل صاحب محمد رفیع صاحب کا گیت سنائیں چل اٹھ جا رے پنچھی تو یہ گیت میں نے پہلے بھی ریکارڈ کرایا لہذا دوبارہ فرمائش آئی ہے میں کوشش کروں گا اپنی طرف سے یہ نئے سر کے ساتھ آپ کو سناؤں گا اور میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام گیتوں کی طرح یہ گیت بھی آپ پسند کریں گے شکریہ سنیں جی آج کا گیت